पकड़ लो बलून बलून ऊपर पकड़ लो छोड़ो मत सब कैमरा रहते सब कैमरा रहते जो बच्चे भी दे बच्चे को दे सब सब कैमरा रहते This boy is an off man. What is the check? What is the name? What is the name? What is the name? What is the name? सर अकबर साहब देखिए सर اور آج کے یہ تعلیم کا کام لے رہا ہے تو میں جتنا بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا سجدہ ریز ہو کر شکر ادا کروں یہ کم ہے اور میں یہ بات اس لیے بھی کہہ رہا ہوں کہ خاندان اویسی تین نسل سے مسلسل عوام کی خدمت کرتی آئی ہے میں یہ بات ضرور
کہنا چاہوں گا کہ پولیس ایکشن کی تباہی اور بربادی کے بعد جب ہماری لہلاتی ہوئی کھیتیاں اجڑ چکی تھیں جب ہمارا کارواں اجڑ چکا تھا ہماری عصمت آبرو لٹ رہی تھیں اور کنوؤں میں پانی کم ہمارے تیرتی ہوئی لاشیں تھیں ہمارے محلات مجلس اتحاد المسلمین کے پاس بیٹھنے کے لیے کوئی ٹٹی کرسی بھی نہیں تھی مجلس اتحاد المسلمین کے پاس لکھتا قلم بھی نہیں تھا مجلس اتحاد المسلمین کے پاس ایک کاغذ کا ٹکڑا تھا بس اس کے ساتھ اپنی جدوجہد کا آغاز کیا اور جب جدوجہد کا آغاز کیا تو فخر ملت علیہ رحمہ کو ملت کو جن سے ہم جانتے پہچانتے ہیں سالار ملت سلطان صلاح الدین اویسی کو مجلس کا کارگزار صدر نامزد کر کے جیل کو جاتے ہیں اور ایک نوجوان اپنی تعلیم کو ترک کرتا ہے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں داخلہ لیا اپنے تعلیم